بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مكية تبت جلا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات مآب. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله، يا محمد نور مجسم، يا حبيبي يا مولاي، تصوير كمال محبت، تنوير جمال خدائي، يا محمد نور مجسم. تیرا وفظ بیان ہو کس سے، تیری کون کرے گا برائی، صلی اللہ تیری کون کرے گا برائی. اس گرد سفر میں گم ہے، اس گرد سفر میں گم ہے، جبریل امی کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم. تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر پہ قربا، صلی اللہ تیری ایک نظر پہ قربا. یہ سب تیرے دیوانے ہیں، یہ سب تیرے دیوانے ہیں، یہ سب تیرے شہدائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا محمد نور مجسم. ملچ پالا تلک لڑیا میرے، تو دم پدے رہنے میری آسا، امیدان دے ہرے رہنے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورة مکیۃ تبت جدا ابی لہب وتب، ما اغنى عنہ ماله وما کسب، سیصلی نارا ذات مآب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب فیملی. خوش رہیں، آباد رہیں، ہیپی رہیں اور ہیلدی. خوشیاں منائیں، خوشیاں بانٹیں بچوں کے سنگ. عید مبارک. ہمارے گھر چھوٹی چھوٹی ننی منی پریوں کی عید ملن پارٹی تھی، اور میری بیٹی نے اپنی فرینڈس اور کزن کو انوائٹ کیا تھا. میری بیٹی نے اپنی کزن اور فرینڈ کے ساتھ بہت اچھے انداز میں عید ملن پارٹی کو سیلیبریٹ کیا تھا. یہ ساری گرلز بہت پیاری پرنسس لگ رہی تھی، اور انہوں نے فل انجوائے بھی کیا عید ملن پارٹی کو. ویڈیو کو اینڈ تک آپ نے ضرور دیکھنا ہے، اور یہ ننی منی پریاں اینڈ تک کیا کیا گیمز اور کیا کیا کریں گی آپ نے ضرور اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے. اس ویڈیو کو اینڈ تک میں اپنی وائس کے ساتھ ایڈٹ نہیں کر سکتی کیونکہ میری طبیعت اور وائس بہت خراب ہے، تو آپ میوزک کے ساتھ اس کو فل انجوائے کریں. Thank you.
Thank you.
करो, दिल को अपने साफ करो, छोटी मोटी वो दोस्ती का हर मजा, मोहब्बतें वो रौनकें वो मस्तियाँ, लगा के शर्त हो जिंदगी की फिर कोई, जो वादे कर लिए ना होंगे हम जुदा कभी, जो वादे कर लिए ना होंगे हम जुदा कभी। ओ मेरे यारा तेरी यारियाँ, दिल की सदा मेरी खुशियाँ थी सारियाँ, हो गए ना जुदा दिल का बड़ी हुई ऐसे ऐसे करती थी, जब मेरी टीचर की शादी हुई ऐसे ऐसे करती थी, जब मेरी टीचर का बेटा हुआ ऐसे ऐसे करती थी, जब मेरी टीचर की बेटी हुई ऐसे ऐसे करती थी, जब मेरी टीचर बुढ़ी हुई हन लगा चूड़ी पहनती।